من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈ امید ہے یہ سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کو واٹس ایپ فیس بک یا کہیں اور سے بھی میسج آئے تو آپ اپنی اسکرین پر اس طرح اس کو شو کر سکتے ہیں یعنی پوسٹ ایٹس بار کی طرح اس طرح شو کر سکتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے سیٹنگ میں جانا ہے سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ آپ نے یہاں پہ آئے گا ایپس اینڈ نوٹیفیکیشن اس پہ آپ نے اوکے کرنا ہے اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ مانگے گا ایپس نوٹیفیکیشن منی مین پرمیشن یہاں پہ آپ نے یہ لاسٹ بھی آ رہا ہے نوٹیفیکیشن اینڈ اسٹیٹس بار اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے اس کے بعد فرینڈ یہ آ رہا ہے فسٹ پہ آ رہا ہے نوٹیفیکیشن ٹرن آن اسکرین یعنی آپ اپنی آپ اپنے فون پر نوٹیفیکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آن کر دیں تو فرینڈ ہم اس کو آن کر دیتے ہیں اس طرح فرینڈ اب آپ کو جو کوئی بھی حاضر کرے گا تو وہ آپ کا شروع ہو جائے گا تو فرینڈ تھینک فار واچنگ اللہ حافظ فرینڈ